محبت ہی نہیں لازم، نبھانا بھی ضروری ہے، اگر ایسا نہیں ممکن محبت چھوڑ دو کرنا۔ محبت تبھی تم کرنا کہ جب احساس شامل ہو، اگر باتوں میں کرنی ہے محبت چھوڑ دو کرنا۔ محبت رنگ ہے ایسا نہ جو موسم کی سنتا ہے، اگر دھوپوں سے ڈر جاؤ محبت چھوڑ دو کرنا۔ محبت ناؤ کاغذ کی جسے بس پار جانا ہے، اگر طوفان سے گھبراؤ محبت چھوڑ دو کرنا۔ محبت روک وہ ظالم جو پڑتا ہی چلا جائے، اگر ممکن شفا ہو تو محبت چھوڑ دو کرنا۔ محبت ایسا رہبر ہے جو روح کو منزلیں دیتا ہے، اگر یہ جسم بھٹکائے تو محبت چھوڑ دو کرنا۔ محبت تب ہی تم کرنا کہ جب احساس شامل ہو، اگر باتوں میں کرنی ہے محبت چھوڑ دو کرنا۔